Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहां, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वजीर आजम इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास, इंसानी बुनियादों पर नवाज शरीफ से मुतालिक लाहौर हाई कोर्ट का फैसला, सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज न करने का फैसला किया है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ईरान के वजीर खारजा जवाद जरीफ से मुलाकात, दोनों ममालिक के दरमियान मईशत मिलिट्री के शोबों में जाम तालुकात पर तबादला ख्याल किया गया। सी पैक मनसूबे की तकमील पाकिस्तान के लिए अव्वलीन तरजीह है। वजीर खारजा का कहना है की बेल्ट एंड रूट मनसूबा मौशी बेहतरी के लिए अहम जरिया साबित होगा। For bringing together such a broad spectrum of scholarship from academia and think tanks of China and Pakistan. गवर्नर सिंह कहते हैं कि अमीर के लिए अलग और गरीब के लिए अलग निजाम नहीं हो सकता। हम मर जाएंगे लेकिन किसी के सामने नहीं झुकेंगे। मुल्की तारीख में पहली मरतबा ज़रे कर्ज़े 1,000 अरब रुपए से तजावुज कर गए हैं। गवर्नर स्टेट बैंक रजा बाकर ने ज़राअत के शोबे को कर्जों की फरहमी में इजाफे के लिए कोशिशें करने पर बैंकों की तारीफ की। सिंध के मुख्तलिफ शहरों में टमाटरों की कीमतें नीचे ना आ सकी, नई फसल मार्केट में आना शुरू हो गई लेकिन दाम अब भी आसमानों से बातें कर रहे हैं। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. स्वामी काशी गुरु जी का कहना है कि वो आपकी तमाम समस्याओं का हल जानते हैं। स्वामी काशी गुरु जी इज अ स्पेशलिस्ट इन ब्रिंगिंग बैक योर लव्ड वंस। ही इज स्पेशलाइज्ड टू सॉर्ट आउट जनरेशन कर्सेस एंड एनी प्रॉब्लम विद इन 48 आवर्स। आपके डिप्रेशन, फैमिली, कोर्ट प्रॉब्लम्स और बेशुमार मसाइल के हल का दावा करते हैं। स्वामी काशी गुरु जी से राब्ता कीजिए 6477656311, 6477656311, एड्रेस 565 मार्कम रोड, स्कारब्रो। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे वजीर आजम इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना के इजलास में सावक वजीर आजम नवाज शरीफ की बैरून मुल्क रवानगी से मुतालिक मुशावरत हुई और इस दौरान काबीना के अरकीन ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज न करने का मशवरा दिया। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। वफाक
وفاقی کابینہ نے سابق وزیراعظم نواز شریف سے متعلق لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کے اجلاس میں سابق وزیراعظم نواز شریف کی بیرون ملک روانگی سے متعلق مشاورت ہوئی، اور اس دوران کابینہ کے ارکین نے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج نہ کرنے کا مشورہ دیا۔ ذرائع نے بتایا کہ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں یہ متفقہ طور پر فیصلہ کیا گیا ہے کہ حکومت لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج نہیں کرے گی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق کابینہ ارکین سے گفتگو کرتے ہوئے وزیراعظم عمران خان نے کہا کہ ہم نے ہمیشہ عدالتوں کا احترام کیا اور پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ عدالتوں کے فیصلے کو منوان قبول کریں گے۔ وزیراعظم کا کہنا تھا کہ نواز شریف کی بیرون ملک روانگی پر انڈیمنٹی بانڈ کی شرط ان کی واپسی کو یقینی بنانے کے لیے رکھی گئی تھی، کیونکہ اب عدالت نے ضمانت لے لی ہے تو ہم پھر پر امید ہیں کہ نواز شریف عدالتی فیصلے کو مانیں گے اور علاج مکمل کرنے کے بعد مقررہ وقت میں واپس آئیں گے۔ عمران خان نے مزید کہا کہ نواز شریف کو جانے کی اجازت اس لیے دی ہے کہ وہ اپنی مرضی کی جگہ اور ڈاکٹر سے علاج کرائیں تاکہ بروقت صحت یاب ہو اور وطن واپس آ کر اپنے خلاف مقدمات کا سامنا کریں۔ دوسری جانب وفاقی کابینہ نے 8 نکات پر غور کیا اور تمام نکات کی منظوری بھی دی۔ ذرائع کے مطابق وفاقی کابینہ نے نیشنل ٹیرف پالیسی اور قابل تجدید توانائی پالیسی کی منظوری دے دی ہے، جبکہ اجلاس میں کابینہ کو وزارتوں ڈویژن میں چیف ایگزیکٹو اور ایم ڈیز کی خالی اسامیوں کی رپورٹ پیش کی گئی ہے۔ کچھ بات کر لیتے ہیں، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ایران کے اعلیٰ سول اور عسکری حکام سے ملاقاتیں کی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ایرانی صدر حسن روحانی نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستانی فوج کی کامیابیوں کی تعریف کرتے ہوئے اسے تسلیم کیا اور خطے میں قیام امن کی کوششوں کو سراہا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران دونوں ممالک کے درمیان معیشت ملٹری کے شعبوں میں جامع تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں سرحدوں کی سیکیورٹی، مشترکہ علاقائی تعاون، دہشت گرد گروپوں کی جانب سے سرحدی حفاظتی اہلکاروں کے اغوا اور افغانستان سمیت علاقے میں موجودہ صورتحال پر بات چیت کی گئی۔ ملاقات میں دیگر دلچسپی کے اہم امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا اور ان پر مشاورت کی گئی۔ اس سے قبل پاک فوج کے سربراہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ایرانی صدر حسن روحانی سے اہم ملاقات کی، جس میں خطے کی سیکیورٹی اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ایس پی آر کے مطابق ایرانی صدر حسن روحانی نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستانی فوج کی کامیابیوں کی تعریف کرتے ہوئے اسے تسلیم کیا اور خطے میں قیام امن کی کوششوں کو واش گاف الفاظ میں سراہا۔ اس سے قبل آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے دورہ ایران کے دوران ان کی اعلیٰ عسکری قیادت سے ملاقاتیں کی، جن میں علاقائی سیکیورٹی اور دو طرفہ دفاعی تعاون پر بات چیت کی گئی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ایرانی سپریم نیشنل سیکیورٹی ایڈمیرل علی شمخانی اور فوج کے سربراہ میجر جنرل عبدالرحیم موسوی سے ملاقاتیں کی۔ ان ملاقاتوں میں علاقائی سیکیورٹی، صورتحال اور دو طرفہ دفاعی تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ خیال رہے کہ پاک فوج کے سپہ سالار جنرل قمر جاوید باجوہ گزشتہ روز سرکاری دورے پر تہران پہنچے تھے، جہاں انہوں نے ایرانی مسلح افواج کے چیف آف اسٹاف جنرل محمد حسین سے ملاقات کی۔ آرمی چیف اور ایرانی مسلح افواج کے چیف آف اسٹاف کے درمیان ملاقات کے دوران خطے کی موجودہ صورتحال اور امن و استحکام پر بھی بات چیت کی گئی، جبکہ پاک ایران سرحد پر سیکیورٹی امور بھی زیر غور آئے۔ کچھ بات کریں گے بیلٹ اینڈ روٹ منصوبے سے متعلق۔ بین الاقوامی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی نے کہا کہ چین اور پاکستان کی دوستی دنیا کے لیے مثال ہے، مشترکہ تعاون سے دونوں ممالک آگے بڑھیں گے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ سی پیک منصوبے کی تکمیل پاکستان کے لیے اولین ترجیح ہے۔ بیلٹ اینڈ روڈ منصوبہ معاشی بہتری کے لیے اہم ذریعہ ثابت ہوگا۔ اسلام آباد میں بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے سے متعلق بین الاقوامی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی نے کہا کہ چین اور پاکستان کی دوستی دنیا کے لیے مثال ہے، مشترکہ تعاون سے دونوں ممالک آگے بڑھیں گے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ بیلٹ اینڈ روٹ منصوبہ معاشی بہتری کے لیے اہم ذریعہ ثابت ہوگا، پائیدار ترقی کے لیے نجی شعبوں کی شراکت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک باہمی شراکت سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ چائنیز ایمبیسی اینڈ پارک چائنا فار برنگنگ ٹوگیدر سچ اے براڈ اسپیکٹرم آف اسکالرشپ فرام اکیڈیمیا اینڈ تھنک ٹینکس آف چائنا اینڈ پاکستان۔ These dialogues are critical to cultivating better understanding and synergizing our efforts to benefit from the connectivity and other collaborative initiatives such as the BRI. In the past 6 years, since its launch in 2013, the Belt and Road Initiative
has emerged as the single most effective instrument of globalism and international development cooperation. The true potential of the BRI lies in having created an awareness that the world would be better off if we enable each other to attain economic growth and development. آگے بڑھیں گے, مزید خبر شامل کر لیتے ہیں. آپ کو بتائیں, ملکی تاریخ میں پہلی مرتبہ زرعی قرضے 1,000 ارب روپے سے تجاوز کر گئے ہیں. رواں مالی سال زرعی قرضوں کی فراہمی کے لیے بینکوں کو 1,350 ارب روپے کا ہدف دیا گیا ہے. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. ملکی تاریخ میں پہلی مرتبہ زرعی قرضے 1,000 ارب روپے سے تجاوز کر گئے ہیں. رواں مالی سال زرعی قرضوں کی فراہمی کے لیے بینکوں کو 1,350 ارب روپے کا ہدف دیا گیا ہے. گورنر بینک دولت پاکستان ڈاکٹر رضا باکر نے زراعت کے شعبے کو قرضوں کی فراہمی میں اضافے کے لیے کوششیں کرنے پر بینکوں کی تعریف کی, جو مالی سال 19 کے اختتام تک تاریخی لحاظ سے بلند ترین سطح تک پہنچ گئے ہیں. گورنر اسٹیٹ بینک نے اپنے خطاب میں کہا کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ زرعی شعبے کے قرضے 1 ٹریلین روپے سے تجاوز کر چکے ہیں. انہوں نے یہ بات زرعی قرضہ مشاوراتی کمیٹی ACAC کے پشاور میں منعقد ہونے والے سالانہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہی. یہ اجلاس اسٹیٹ بینک کی جانب سے ملک کے پسماندہ صوبوں اور علاقوں میں زرعی قرضہ بڑھانے کی مسلسل کوششوں کا حصہ ہے. ڈاکٹر رضا باکر نے بینکوں پر زور دیا کہ وہ زرعی قرضوں سے متعلق اسٹیٹ بینک کی تصویراتی تبدیلی اور اہم پالیسی اقدامات کی روشنی میں دیے گئے اہداف کے معیاری پہلوؤں کے حصول کے لیے کوششوں میں اضافہ کریں. آگے بڑھیں گے, کچھ بات کر لیتے ہیں فوڈ ایوارڈ کے حوالے سے. گورنر ہاؤس میں فوڈ ایکسلنس ایوارڈ کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے گورنر سندھ نے کہا کہ ہم نے وزیر اعظم عمران خان کے کال پر عمل کر کے دکھایا. آج گورنر ہاؤس سندھ عوام کے لیے کھلا ہوا ہے. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. گورنر سندھ عمران اسماعیل نے کہا ہے کہ امیر کے لیے الگ اور غریب کے لیے الگ نظام نہیں ہو سکتا. ہم مر جائیں گے لیکن کسی کے سامنے جھکیں گے نہیں. گورنر ہاؤس میں فوڈ ایکسلنس ایوارڈ کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے گورنر سندھ نے کہا کہ ہم نے وزیر اعظم عمران خان کے کال پر عمل کر کے دکھایا. آج گورنر ہاؤس سندھ عوام کے لیے کھلا ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ عوام یہاں آتے ہیں, گھومتے پھرتے ہیں, تاریخی چیزیں دیکھتے ہیں. فوڈ بزنس پاکستان میں ترقی پا رہا ہے. میں بھی اچھے کھانے کا شوقین ہوں, لیکن ہم بحیثیت قوم کھانا تقریبات میں بہت ضائع کرتے ہیں. ہم نے احساس لنگر کا انتظام کیا, جو کچھ لوگوں کو یہ پسند نہ آیا. عمران خان نے ریاست مدینہ کی طرز پر لنگر خانوں کا آغاز کیا. نواز شریف سے متعلق گفتگو کرتے ہوئے گورنر سندھ نے کہا کہ نواز شریف علاج کے لیے باہر چلے گئے, ان کے لیے بہت دعا کی. نواز شریف کے لیے دعا اس لیے کی کہ وہ جلد آ کر مقدمات کا سامنا کریں اور قوم کا لوٹا ہوا مال واپس دیں. عمران اسماعیل کا کہنا تھا کہ اس ملک میں دو نظام نہیں چل سکتے, امیر کے لیے الگ اور غریب کے لیے الگ نظام نہیں ہو سکتا. ہم مر جائیں گے لیکن کسی کے سامنے نہیں جھکیں گے. جو چور ہے وہ امیر ہے یا غریب, قانون سب کے لیے ایک ہوگا. مجھے خوشی ہے کہ گورنر ہاؤس, جیسا کہ پرائم منسٹر نے وعدہ کیا تھا کہ وہ گورنر ہاؤس کے دروازے عام عوام کے لیے کھولیں گے, وہ کھلے ہیں. ہم نے آپ کی طرح کے جو فنکشنز ہیں وہ, اس کے علاوہ عام پبلک کے لیے گورنر ہاؤس کھلا ہے. لوگ یہاں پر آتے ہیں فیملیز کے ساتھ, گھومتے پھرتے ہیں, گارڈنس کو انجوائے کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. اور میں لوگوں کا شکر گزار ہوں کہ جس دن سے, آج تقریباً 14 مہینے ہو گئے ہیں, کوئی ایک پتا تک یہاں کا نہیں ٹوٹا. لوگ آتے ہیں اور بڑے عزت اور تمیز کے ساتھ یہاں پہ گھوم کے واپس جاتے ہیں. تو میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کراچی کے لوگوں کا, جو اس کو اپنا گھر سمجھتے ہیں. سندھ کے زرعی اور ٹماٹروں کی پیداوار والے ضلع بدین میں نئی فصل مارکیٹ میں آنا شروع ہو گئی ہے, لیکن مانگ زیادہ ہونے اور سپلائی کم ہونے کی وجہ سے اب بھی ٹماٹروں کی قیمتوں میں واضح فرق نہیں آیا ہے. مزید احوال اس رپورٹ میں. سندھ کے مختلف شہروں میں ٹماٹروں کی قیمتیں نیچے نہ آ سکیں. نئی فصل مارکیٹ میں آنا شروع ہو گئی, لیکن دام اب بھی آسمانوں سے باتیں کر رہے ہیں. سندھ کے زرعی اور ٹماٹروں کی پیداوار والے ضلع بدین میں نئی فصل مارکیٹ میں آنا شروع ہو گئی ہے, لیکن مانگ زیادہ ہونے اور سپلائی کم ہونے کی وجہ سے اب بھی ٹماٹروں کی قیمتوں میں واضح فرق نہیں آیا. جیکب آباد, شکارپور اور کشمور میں ٹماٹر 300 سے 320 روپے فی کلو فروخت ہو رہا ہے. حیدرآباد میں ٹماٹر 280 سے 300 روپے فی کلو کی قیمت پر فروخت کیا جا رہا ہے. سکر میں 200 سے 240 روپے فی کلو میں, جبکہ گھوٹکی کی سبزی منڈی میں ٹماٹر کی قیمت 160 سے 180 اور عام مارکیٹ میں 200 روپے فی کلو فروخت کی جا رہی ہے.
مزید خبروں کو بھی بلٹن کا حصہ بنائیں گے مگر اس بریک کے بعد. Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV کے پاکستان اسٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اما کے محافظوں نے بہت سی انویسٹمنٹس کر رکھی ہیں وہاں. آگے وہ لوگ آپ کے لیے ہار لے کے نہیں کھڑے. جب تک انشاءاللہ ان کو آزادی نہیں ملے گی ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے. Do not live in a fool's paradise. بشرا خان، سارا، کوکب فاروقی، ذوالفقار، شکیل، ٹیک ٹی وی پاکستان.